उमर अगर शैतान तुझे किसी रास्ते पे चलता हुआ देख ले तो रास्ता बदल ले। और जिस उमर से कभी मैदान जंग में कोई नहीं डरा, उससे डरते कैसे? तुम्हारी किताबों में फकत इतना है कि उमर साहब ने पूरी जिंदगी सिर्फ खवातीन पे हाथ उठाया। कभी अबू बकर की बहन को पीट दिया, कभी उसने अपनी बीवी को पीट दिया। ये उमर की ले दे कि पूरी बहादुरी का खुलासा है। या कभी अपनी लोंडियों को मारता, कनीजों को मारता। औरतों पर हाथ उठाने वाला हमारे मुआशरे में मर्द नहीं होता। जिस तरह वो झूठे किस्से बाकी लिख दिए तो ये भी लिख देते कि हजरत उमर ने फलां जंग में दुश्मनों की ऐसी की तैसी फेर दी। नहीं है ना। उस्मान के खून के बदले के लिए अम्मी जान को लेकर तुम्हारे वो 2 अदद चले गए, अशरा मुबशरा। उसके बाद मुआविया, अमर आस एंड कंपनी भी बुसर बिन अरदाद सारे मौला इस्लाम के सामने नंगे होने के लिए जंग सिफीन में भी आ गए। उस्मान के खून का बदला लेना था। नवासे रसूल जवानाने जन्नत के सरदार के खून का बदला किसने लेना था? उस वक्त सारे साहबी किधर गए? तुम्हारे वो 64 मुरब्बा फैला हुआ था, किधर गया? सारे चरस पिए हुए थे सबने। अम्मार खान, यासिर साहब, तुम लोगों को ये इस तरह का जवाब सूट करता है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन, चलें एक नासबियों का, आपको मालूम है एक टूटी फ्रूटी है बीमार बकरी के मुंह वाला। कौन? औरंगजेब फारूकी। उसी का जवान वर्जन है एक। वो कौन है? अम्मार खान यासिर। इस बेचारे को भी देखें। 22 लाख मुरब्बा मील पर फैलाया गया था। जब मैदान करबला में उस इस्लाम के जानशीन की जरूरत पड़ी तो सिर्फ मैदान करबला में 72 जानशीन निकले। बताना ये था कि 22 लाख मुरब्बा मील का लफ्ज कह के तुम जिस पे तंज करना चाह रहे हो ना, उसके बारे में रसूलुल्लाह ने फरमाया वल्लदी नफ्सी बियादी, सच्चों का सरदार वो कसम खा के फरमा रहा है कि जिसके कब्जे में मेरी जान है, उस जात की कसम उमर अगर शैतान तुझे किसी रास्ते पे चलता हुआ देख ले तो रास्ता बदल ले। और फरमाया कि शैतान तेरे साए से भी दूर भागता है। उमर तो चला गया। कहते हैं कि जी बताना यह था कि उमर वो है कि जिससे शैतान भी पनाह मांगता है। हम कहते हैं बताना यह था कि तुम्हारे मज़हब में उमर चूँकि रसूल से भी अफजल है, इसलिए तुम लोगों ने उमर के वो फ़ज़ाइल घड़ लिए, रसूल की ज़बानी रसूल पर झूठ बोला और कहा कि उमर से शैतान भागता था। जबकि तुम लोगों ने अपनी बुखारी, मुस्लिम और इब्न हजर अस्कलानी के मुताबिक कसरत से रिवायात हैं, क्या नकल किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू हो जाता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर शैतान गालिब आ जाता था। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह अगर कुरान की आयत की तिलावत करते तो शैतान ऐसा गालिब आ जाता, रसूल को पता ना चलता और रसूलुल्लाह की ज़बान पर वो आयत अपनी तब्दीली के साथ अपनी बात को आयत में शामिल कर देता। कौन? शैतान। और गालिब आ जाता किस पर? रसूल पर। और दूसरी तरफ इसी शैतान को खौफ आता था उमर से। यानी जो शैतान उमर से तो डरता है लेकिन रसूल से नहीं डरता। वह रसूल का क्या मकाम? पर हमें क्या बता रहे हो, शियों को क्या बता रहे हो? भाई तुम लोगों ने उमर का तारुफ ऐसा किया उसकी शान में जो कि थी नहीं। तुम लोगों ने रसूलुल्लाह पर झूठ बांधकर ऐसी ऐसी रिवायात घड़ी, लेकिन तुम लोग ये भूल गए, चूंकि झूठे का हाफिज़ा नहीं होता, तुम लोग भूल गए कि तुम्हारी किताबों में ऐसी रिवायात आ चुकी हैं कि जो ये बतलाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शैतान का गलबा होता था, जादू का गलबा होता था। यहाँ तक कि शैतान अपनी बात को रसूल की ज़बान पर जारी करवा देता था। हमें बता रहे हो, हमने भी तुम्हें यही बताना था। और बात जो उसने पूछी उसको तुमने जवाब तो दिया नहीं फिर भी, कि ये जो 22 मुरब्बा किलोमीटर आगे कहते नहीं 22 से भी ज्यादा था। सुने जी, हो गया, लेकिन शैतान और उसकी ज़ुर्रियत आज भी उससे खाइफ है और उस पर तंज करने का कोई मौका हाथ। भाई शैतान की ज़ुर्रियत क्यों खाइफ होगी? और जिस उमर से कभी मैदान जंग में कोई नहीं डरा, क्योंकि उससे डरते कैसे? तुम्हारी किताबों में फ़कत इतना है कि उमर साहब ने पूरी ज़िंदगी सिर्फ खवातीन पे हाथ उठाया। कभी अबू बकर की बहन को पीट दिया, कभी उसने अपनी बीवी को पीट दिया, कभी उसने अपने बहनोई को पीट दिया, कभी रात को उठ के अपनी बीवी को मारने लग जाता। ये उमर की ले दे कि पूरी बहादुरी का खुलासा है। या कभी अपनी लोंडियों को मारता, कनीज़ों को मारता। औरतों पर हाथ उठाने वाला हमारे मुआशरे में मर्द नहीं होता, वो नामर्द होता है। क्या बहादुरी हमें सुना रहे हो उमर की? और तुम्हारी किताबों में उमर की बहादुरी का कोई एक किस्सा, वो कभी स्कूल की किसी किताब में कोई लिखने के काबिल हो जाता। जिस तरह वो झूठे किस्से बाकी लिख दिए तो ये भी लिख देते कि हजरत उमर ने फलां जंग में दुश्मनों की ऐसी की तैसी फेर दी। नहीं है ना। तुम भी बयान कर देते इसमें कि भाई दुश्मन पे उसका बड़ा खौफ था, उसकी फलां की ज़ुर्रियत डरती। भाई क्यों डरेगी? डरे तो औरतें डरें जिनको उमर मारता था, जिनके खौफ से औरतों के हमल सिक्त हो जाते थे, क्योंकि वो औरतों पे तशद्दुद करता था, हाथ में कोड़ा लेके फिर रहा होता था। इसलिए तो अबू बकर साहब जब अब उमर को खलीफा बनाते हैं तो साहबा ने एतराज़ किया कि तुम हमारे ऊपर फद्दन गलीज़ा, यानी इस कदर सख्त और बद अखलाक इंसान को वली बनाकर जा रहे हो, खलीफा बनाकर जा रहे हो। खुदा को क्या जवाब दोगे? खुदा को क्या जवाब दोगे? तो ये तो उमर साहब की बहादुरी का किस्सा है। अम्मार खान यासिर साहब, और मैं ये तो कहता हूँ ना कि तुम बेचारों के पास उमर की बहादुरी साबित करने के कहा, एक बंदे ने कहा कि जी अपने बच्चों को उमर की बहादुरी के किस्से सुनाओ। भाई कौन सा वाला सुनाएं? तुम सुना दो हमें एक किस्सा। हमें तो नहीं मिला आज तक, तुम्हारी किताबों में नहीं मिला, ना हमारी किताबों में।
آگے سنیں. سے جانے نہیں دیتی. اور بتانا یہ تھا کہ جو تم کہہ رہے ہو نا 22 لاکھ مربع میل، جب واقعہ کربلا ہوا تو اسلام 64 لاکھ مربع میل پہ پھیلا ہوا تھا، لیکن تم نے 64 لاکھ. شرم تو نہیں آ رہی تم لوگوں کو یہ بات کرتے ہوئے؟ اس بندے اس کو پوچھے، وہ سپاہی یزید کے کچکم میں، مجھے یہ بتاؤ کہ شرم تو نہیں آئی تمہیں یہ بات کرتے ہوئے کہ اسلام وہاں تک پھیلا ہوا تھا؟ وہ یہ کون سا اسلام تھا کہ جو سارا اسلام سمٹ کر یزید کے قدموں میں گر گیا؟ شرم آنی چاہیے نا تم لوگوں کو کہ حسین کو چھوڑ کر، جوانان جنت کے سردار کو چھوڑ کر، وہ تمہارا سارا اسلام جو تم کہہ رہے ہو کہ صحابہ صحابہ صحابہ، وہ سارے یزید کے قدموں میں گر گئے. اور عبداللہ بن عمر تو تمہارا یہ کہتا تھا کہ ہم نے اس یزید ملعون کی بیعت اللہ اور اس کے رسول کے نام پر کی ہے، اور اگر اس کی بیعت سے ہم نے ہاتھ اٹھا لیا تو بروز محشر اللہ کے سامنے کس منہ سے جائیں گے؟ یعنی اللہ کو کس منہ سے ہم جا کر اپنا چہرہ دکھائیں گے؟ یہاں پر خوف آ رہا ہے، لیکن یہاں پر یہ نہیں انسان کے ذہن میں آ رہا کہ بھائی اللہ کو ہم کیا منہ دکھائیں گے کہ ہم نے جوانان جنت کے سردار کو چھوڑ دیا. تم جنت میں کس منہ سے جاؤ گے؟ جاؤ گے تو نہیں، کنفرم ہے، لیکن یہ تمہیں سوچنا چاہیے کہ ہم جنت میں کس منہ سے جائیں گے جب ہم نے جوانان جنت کے سردار کو دنیا میں چھوڑ کر یزید جیسے ملعون اور پلید کو اپنا امام اور اپنا خلیفہ بنا لیا. شرم تو نہیں آئی تم لوگوں کو؟ یعنی جواب دے رہے ہو کسی کو، لیکن کم سے کم تھوڑا سا انسان کے اندر شرم کا مادہ ہونا چاہیے اور تھوڑا لوجیکلی بات کر لے. آگے سنیں جی کہتے ہیں. کیونکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض نکالنا ہے، دشمنی نکالنی ہے، کیونکہ تم شیطان اور شیطان کی ذریت ہو، اس لیے تم نے 22 لاکھ مربع میل کا تذکرہ کرنا ضروری سمجھا. اور تمہارے جیسے لوگوں کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا اذا رأیتم الذین یسبون اصحابی فقولوا لعنت اللہ علی شرکم. تم پر بالکل جو میرے اصحاب کو گالیاں دے اس پر اللہ کی لعنت ہو. اور تمہاری ہی کتابوں میں کیا لکھا؟ یہ لکھا کہ مسلم جو آپ لوگوں کا وہ کیا نام ہے، مغیرہ تھا، مغیرہ بن شعبہ، جسے کہتے ہیں من اکابر صحابہ، بزرگ صحابہ میں سے تھا، یسب علی، مولا علیہ السلام کو برا بلا کہتا تھا. اور تمہاری اس حدیث کے مطابق اللہ کی اس پر لعنت ہو. تمہاری حدیث کے مطابق تمہارے امام ابن تیمیہ نے لکھا کہ کثیر من الصحابہ والتابعین یبغضونہ ویسبونہ، کہ جو مولا علیہ السلام پر سب و شتم کرتے تھے، مولا علیہ السلام کو برا بلا کہتے تھے، سب پر اللہ کی لعنت ہو. تمہاری اس بیان کردہ روایت کے مطابق، تمہاری اس بیان کردہ روایت کے مطابق ہم تمہارے ساتھ ہیں. تم نے کہا نا لعنت ہو. اور تمہیں یہ سنیں، تم نے 22 لاکھ مربع میل کا تذکرہ کرنا ضروری سمجھا. تمہارے جیسے لوگوں کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا اذا رأیتم الذین یسبون اصحابی فقولوا لعنت اللہ علی شرکم. تم پر بھی لعنت ہو، تمہیں دیکھنے، سننے، فالو کرنے والے، شیئر کرنے والے سب پر اللہ کی لعنت ہو. ہم کہتے ہیں کہ بالکل جس نے امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام کو برا بلا کہا، ان کو گالیاں دی، جیسا کہ مغیرہ تھا، معاویہ ما منعک ان تسب ابا تراب، کہ اے سعد بن ابی وقاص کون سی چیز مانے ہے کہ تم علی کو برا بلا نہیں کہتے؟ یہی جب معاویہ آتا تھا مدینہ تو فنال منہ، یعنی کیا مطلب ہے؟ امیر المومنین کو برا بلا کہتا تھا، اور مغیرہ بن شعبہ تمہارا صحابی مولا علیہ السلام کو گالیاں برا بلا کہتا تھا. اب تمہاری اس بات کے اوپر آتے ہیں کہ ان تمام پر اللہ کی لعنت ہو، ان کے چاہنے والوں پر اللہ کی لعنت ہو، ان کے پڑھنے والوں پر اللہ کی لعنت ہو، ان کی سیرت پر عمل کرنے والوں پر اللہ کی لعنت ہو، اور ان کو اپنا پیشوا کہنے والوں پر اللہ کی لعنت ہو، ان کو رسول کا جلیل القدر صحابی کہنے والوں پر اللہ کی لعنت ہو. اب یہ بات ہو گئی بالکل برابر، بالکل فٹ بیٹھ گئی. کیوں؟ کیونکہ حساب برابر ہو گیا نا. تمہاری بات جو تھی ہم نے تمہاری کتابوں سے دکھا دی، وہاں پہ اب تم لوگ سارے حضرت عمر بن جاؤ گے. بالکل. کہاں؟ احد. ٹھیک ہے، آگے کیا کہتا ہے؟ اجداد پر. کیونکہ صحابہ کے بارے میں جو بندہ غلط سلط بات کرتا ہے نا، ان پہ طنز کرتا ہے، گالیاں دیتا ہے، سب و شتم کرتا ہے، وہ نہیں، اس کے خون کے اندر ملاوٹ ہے اس کا. بالکل صحیح بات ہے. عمار خان یاسر کی بات کے ساتھ میں 100% اتفاق کرتا ہوں کہ جو صحابہ، کون سا صحابی؟ حضرت علی علیہ السلام، جس کے بارے میں رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ علی منی وانا منہ، علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں. اور اپنے صحابوں کو یا بریدہ، کہ اے بریدہ کیا اتبغض علی، علی سے بغض رکھتا ہے؟ کہا علی سے بغض نہ رکھ، علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں. علی نفس رسول ہے. علی وہ ہے کہ جس نے تعویل قرآن پر جنگ کی. علی وہ ہے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کنت مولا فعلی مولا انت منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی. اور ایسے صحابی سے اگر کوئی بغض رکھے، ایسے صحابی کو کوئی برا بلا کہے، ایسے صحابی کی کوئی تنقیص کرے، چاہے دینی چاہے دنیاوی، اللہ کی اس پر لعنت، ان سارے بندوں پر لعنت، اور ان کے ماننے والوں پر بھی لعنت. تمہارا ساتھ بالکل ہم نے، عمار خان یاسر صاحب تمہارا بالکل ہم ساتھ دیتے ہیں، بالکل ہم تمہارے ساتھ ہیں. یہ ساری لعنتیں ہم تمہارے ساتھ مل کے بھیجیں گے. ٹھیک ہے جی، اسی پر ہم اکتفا کرتے ہیں. اتنی لعنتیں ان لوگوں کو کافی ہیں.
یہی جواب ان لوگوں کے لیے کافی ہے. ان کو شرم آنی چاہیے تھی کہ تم اس طرح کی جو بات کر رہے ہو کہ 64 مربع کلومیٹر پر پھیل گیا تھا وہ اسلام تمہارا سارا یزید کی جھولی میں پڑا تھا. ٹھیک ہے, وہ جو اس کی بات ہے وہ کیا نام ہے, دوسرا جس بندے کو تم جواب دے رہے تھے اس کی بات پھر بھی درست ہے. شرم کرنی چاہیے تھی کہ 72 ہی نکلے, تمہارے باقی کدھر تھے؟ وہ آج تم اتنا سارے اسلام پھیلا کے بیٹھے تھے تمہارے, وہ کہاں تھے سارے؟ کدھر تھے؟ کدھر چلے گئے تھے؟ پھر بعد میں کیا, بعد میں بھی نہیں نکلے نا, بعد میں آ جاتے تمہاری یہ صحابہ کی اولاد, کم سے کم بدلہ تو لے لیتی نا. وہ بدلہ لینے بھی نہیں نکلی. عثمان کے خون کے بدلے کے لیے امی جان کو لے کر تمہارے وہ 2 عدد چلے گئے عشرہ مبشرہ. اس کے بعد معاویہ, عمرو عاص اینڈ کمپنی بھی, بصر بن ارطاس, سارے مولا اسلام کے سامنے ننگے ہونے کے لیے جنگ صفین میں بھی آ گئے. ٹھیک ہے, عثمان کے خون کا بدلہ نہیں تھا. نواسہ رسول جوانان جنت کے سردار کے خون کا بدلہ کس نے لینا تھا؟ اس وقت سارے صحابی کدھر گئے تمہارے؟ وہ اسلام 64 مربع کیا ہے جی پھیلا ہوا تھا, کدھر گیا؟ سارے چرس پیے ہوئے تھے سب نے. عمار خان یاسر صاحب, تم لوگوں کو یہ اس طرح کا جواب سوٹ کرتا ہے. اسی پہ ہم اکتفا کرتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.